अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, साइफर केस में इमरान खान को एक बड़ी कामयाबी मिली है और अब एक इतनी बड़ी प्रिडिक्शन सामने आई है। इमरान खान साहब को कब रिहा किया जाएगा, एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उसके ऊपर हम बात तो करेंगे। लेकिन इमरान खान की रिहाई को लेकर जो रिमार्क्स सामने आए हैं वो बड़े हिस्टोरिक हैं। और जो साइफर केस जिसके बारे में हम पहले भी आपको बताते थे कि इस केस की क्या हैसियत है, क्या अहमियत है, और अब इमरान खान साहब ने भी इसके बारे में एक प्रिडिक्शन की है, वो भी हम आपको बताएंगे। और साथ में आपको ये बताएंगे कि जज साहब ने वजीर आला की क्लास क्यों लगाई है और किस वजीर आला ने किस को क्यों ज़मीन दी, और ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट में है। और क्या इसके नतीजे में मरियम नवाज की छुट्टी हो जाएगी, ये भी जानना जो है वो इंतहाई इंपॉर्टेंट है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपकी जो ओपिनियन है वो इंतहाई ज़रूरी होती है। और पहले भी आपको एक चीज़ बताई थी कि जो साइफर केस है ये वो केस था जिसमें इमरान खान साहब को डराया जा रहा था, धमकाया जा रहा था, इमरान खान को कंप्रोमाइज करने के लिए, इमरान खान से डील लेने के लिए इस केस को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। और इमरान खान के जो मुखालिफिन थे वो ये बात बार बार दोहराते थे कि इस केस में इमरान खान को सजाए मौत हो सकती है, फांसी हो सकती है, उम्र कैद हो सकती है। लेकिन जब ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचा, वहां पर जस्टिस आमर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब इसकी समाअत कर रहे हैं, तो ये बेसिकली केस है क्या? ये फौजीदारी केस है, हार्ड क्रिमिनल केस है, वाइट कॉलर क्राइम है, ये है क्या? अभी तक ये तक डिसाइड नहीं हो सका। और ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और शाह महमूद कुरैशी को 4 लाइंस बोलने के ऊपर, जिसका सिर ना कोई सर है ना कोई पांव है, उसमें उनको 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। इमरान खान की जो तकरीर है, और पहले तो ये क्लियर ही नहीं हो रहा कि साइफर जो कभी कहते थे था, कभी कहते थे नहीं था, कभी फिर आपको पता है कि ये सारी चीज़ें जो है वो क्यों इस्तेमाल की गई हैं। एक तो इमरान खान साहब के बाहर जाने के हवाले से एक खबर है, वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। इससे पहले हम खुद इमरान खान साहब ने अपने बारे में क्या कहा है वो हम एक दफ़ा देख लेते हैं। खान साहब ने ये कहा है कि ये हुकूमत 5 या 6 माह ज़्यादा से ज़्यादा निकालेगी। और ये खान साहब की जो पेशन गोई है वो इस हवाले से भी दुरुस्त इसलिए है कि जितने भी हमारी लोगों से बात हुई, जो पॉलिटिकल एनालिस्ट, जो लोग इस्लामाबाद में अंदर की खबरें रखते हैं वो, और इवन ये कि आसिफ जरदारी साहब, ये लोग भी अंदर अंदर यही बात कर रहे हैं कि चूंकि इमरान खान जो है वो पंजाब में मुस्लिम लीग नून और पीटीआई जो है वो आपस में थे, तो अब जरदारी साहब उसमें एंट्री मारना चाहते हैं। और जरदारी साहब ये चाहते हैं कि नून लीग का पत्ता जो है वो साफ कर दिया जाए और पंजाब में नून की जगह पीपल्स पार्टी ले ले, और फिर पीपल्स पार्टी और पीटीआई का मुकाबला हो। ये असल में आसिफ जरदारी साहब की गेम है और खान साहब ने भी इसी को दोहराया है। और एक और चीज, जो सरकारी वकला हैं जो इमरान खान साहब को दिए गए थे साइफर केस में, आपको पता है इसका एंड कैसे हुआ था। ये पहले भी आपको कई बार मैं बता चुका हूं कि साइफर केस में जिस तरीके से जो फैसला दिया गया था या जिस तरीके से इसका ट्रायल किया गया था, उसका मकसद यही था कि उस वक्त शायद कोई प्रेशर हो। तो अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो उसी फैसले में इतना वो बोंडा या बोगस किस्म का फैसला कि कानूनी तौर के ऊपर जिसकी कोई इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं है, वो अपर कोर्ट में चल नहीं सकता। तो उसका मकसद ये था कि यार ये ज्यादती हुई है, तो इसके ऊपर एक तरीके का फैसले में ही एक रिलीफ दिया गया था। और इसमें एक केस को यानी कि जिसको बेस बनाया गया है, वो केस ये था कि एक केस में 2 या 3 साल के बाद सरकारी वकील मुल्ज़म को मुहैया किए गए थे। एक ऐसा बंदा जिसके केस की समाअत के लिए कोई भी नहीं आ रहा, कोई वकील उसका केस नहीं सुन रहा, तो सरकार ने उसको 2-3 साल के बाद
پرووائڈ کر دیے سرکاری وکیل، اور وہ سرکاری وکیل بھی اسلام آباد ہائی کورٹ ہی تعینات کرتی ہے، اپر کورٹ۔ لیکن خان صاحب کے معاملے میں 2 دن کے بعد ہی جو سرکاری وکلاء ہیں وہ تعینات کر لیے، یہ اپنی جگہ ایک سوال ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہم عمران صاحب جو ہے ان کی بیرون ملک جو روانگی ہے اس کے اوپر ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو ایک بتائیں کہ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں ایک بینچ جو ہے وہ سوسائٹیز کو سرکاری زمینیں جو الاٹ کرنے کا کیس ہے وہ سن رہا ہے، اور اس میں ڈی ایچ اے کا ذکر آیا، اور ڈی ایچ اے بیسیکلی 2005 میں قائم کیا گیا، ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی، اور وہاں پر وکلاء نے بتایا یہ کہ یہ ڈی ایچ اے کیوں شروع کیا گیا۔ جب آپ سوال پوچھا گیا تو کہا گیا کہ یہ جو پاکستان فوج کے شہید لوگ ہوتے ہیں ان کو، اور جو زخمی ہو جاتے ہیں یا کسی وجہ سے وہ یعنی فزیکلی فٹ نہیں رہتے، ان لوگوں کو پلاٹ دینے کے لیے یہ ڈیفنس ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی گئی، اور اس میں بعد میں کچھ جو پلاٹس ہوتے ہیں وہ کمرشلز بھی ہوتے ہیں، اور کمرشل پرپس کے لیے بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے اوپر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک تو یہ کہا کہ شہداء کے نام کے اوپر یہ کام کرنا بند کریں، اور پہلے بھی ہم نے ایسی طریقے کے آرگومنٹ سنے ہیں، اور یہ اصل میں شہداء کا نام استعمال کر کے پیسے بنائے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور ایسا عدالتوں میں پہلی بار بھی ہوتا رہا ہے اور ایسا پہلی بار نہیں ہوا۔ لیکن یہاں پر ایک سوال اٹھایا گیا کہ ڈی ایچ اے کو جو زمینیں دی گئی ہیں یہ کس نے دی ہیں، تو اس کے بعد جواب آیا کہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے دی ہیں۔ تو پھر چیف جسٹس صاحب نے یہ ریمارکس دیے کہ یہ تو ایسٹ انڈیا کمپنی والا حساب ہے، اور وزیر اعلیٰ کو کس نے یہ اتھارٹی دی ہے کہ وہ سرکار کی زمین، حکومت پاکستان کی جو زمین ہے وہ لوگوں کو بانٹتی پھرے۔ اور یہ کیس بڑا انٹرسٹنگ ہے، اب لیٹس سی دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا فیصلہ آتا ہے۔ اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں عمران خان کی بیرون ملک روانگی۔ پہلے تو میں آپ کو شروع میں یہ بات بتا دیتا ہوں کہ خان صاحب تو نہ باہر جا رہے ہیں، الیکشن کے بیچ اور الیکشن سے پہلے بڑی کوشش کی گئی کہ عمران خان کو ملک سے باہر نکال دیا جائے۔ اس وقت ہم نے آپ کو بتایا تھا سعودی عرب کو بھی کسی نہ کسی لیول کے اوپر انوالو کیا گیا۔ اب ہمارے جو آرمی چیف ہیں عاصم منیر صاحب وہ بھی آج کل سعودی عرب کے دورے کے اوپر ہیں۔ اس کے اوپر انڈین ایک مشہور ولاگر ہیں اور میجر ریٹائرڈ گورو آریہ، وہ بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور یہ نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان ملک سے باہر جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ وہ برطانیہ یا امریکہ جائیں، لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کے طاقتور سرکلز ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان سعودی عرب جائیں۔ سعودی عرب اور یو اے ای وغیرہ میں آپ کو پتہ ہے میڈیا آزاد نہیں ہے اور آپ اوپنلی بات نہیں کر سکتے، تو اس لیے وہاں جو سعودی شاہی خاندان ہوگا یا یو اے ای کا خاندان ہوگا تو وہ گارنٹی اٹھائیں گے کہ خان صاحب کوئی بات نہیں کریں گے، تو اس لیے وہاں بھیجا جا رہا ہے۔ اور عمران خان صاحب چاہتے ہیں وہ امریکہ یا یو کے جائیں تاکہ الطاف حسین کی طرح وہ اسپیچز دے سکیں، وہ بات کر سکیں لوگوں سے، لیکن یہ ایک بوگس سٹوری ہے اور اس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہے۔ خان صاحب نہ جائیں گے، نہ اس سے پہلے وہ گئے ہیں، اور ابھی بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ حکومت 4-5 ماہ نکالے گی، 6 ماہ، اور پیپلز پارٹی نے وزارتیں نہیں لی ہیں، وہ یہاں سے نکل جائیں گے جب ان کو مناسب لگے گا، اور نون لیگ کو بیچ دائرے میں چھوڑ کر جائیں گے، اور اس کے بعد میری جو رہائی ہے وہ بھی ہو جائے گی 5-6 مہینے میں، چونکہ ان خان صاحب کے خلاف جو کیسز ہیں، سائفر کیس ہے، توشہ خانہ کیس ہے، عدت کے دوران نکاح کا کیس ہے، اگر ایک نارمل طریقے سے یہ کیس چلیں تو ان کو تو 1-2 مہینے میں ختم ہو جانا چاہیے، لیکن چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب تک چیزیں صحیح نہیں ہوتی تب تک تو اتنی جلدی کیس نہیں چل سکیں گے جیسے نواز شریف صاحب کے چلے تھے، تو اس لیے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ یہ جو کیسز ہیں یہ 5-6 مہینے میں، اگر اس کو زیادہ سے زیادہ لیٹ بھی کیا گیا تو 5-6 مہینے لگیں گے۔ لیٹ سی دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور خان صاحب کو کب رہائی ملتی ہے، اور یہ جو ڈی ایچ اے کی زمینیں ہیں یا سائفر کیس ہے ان کا کیا نتائج نکلتے ہیں۔ آپ بھی اس کے بارے میں لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔